السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ یہ سر سید کالونی اسٹریٹ 3 میں گرے اسٹرکچر ریڈی ہو گیا. جیسے ہی ہم نے ایلیویشن بنایا ہے اسی طرح کوشش کی ہے کہ یہ آ جائے ہمارا. اور یہ تھوڑا بہت فرق ہوگا. اس طرح فرنٹ پہ چادر چھت لے آئے ہیں تاکہ سامان وغیرہ ادھر سٹور کریں، اور زیادہ تر اسی طرح ہی گرے اسٹرکچر ریڈی ہو گیا الحمدللہ. ابھی اس کو آپ کو اندر سے دکھاتے ہیں. یہ اس کا گیراج. یہ نشز ہیں، اس میں اوپر SMD لائٹس لگ جاتی ہیں تو یہ سارا اس طرح روشن ہو جاتا ہے. یہ ڈرائنگ روم کے لیے آؤٹر سائڈ پہ واش روم. یہ ڈرائنگ روم ہے. یہ ویرونا ماربل لگایا گیا ہے، رگڑائی بھی اس کی رہتی ہے فائنل. اس طرح یہ پلستر ہوا ہے، یہ سوکھ رہا ہے آہستہ آہستہ. اس میں یہ بھی نچ ہے، یہ نچ، یہ LED پوائنٹ ہے. یہ اوپن ڈرائنگ روم. اس میں یہاں پہ پارٹیشن کے لیے بعد میں ایلومینیم سلائڈنگ ڈور یا کچھ اور لگائیں گے فنیشنگ میں انشاءاللہ. یہ ڈرائنگ روم کی نشز ہوگی. یہ ڈرائنگ روم کی کھڑکی. یہ چھت میں 4 لائٹس دی ہوئے ہیں SMD والی. یہ ڈرائنگ روم میں SMD لائٹس کے ساتھ یہ شینڈیلیئر کے لیے، فانوس کے لیے جگہ، اور لیفٹ رائٹ پنکھے. اس طرح یہ 2 لیونگ روم ہیں. یہ کچن ہے، اس کو انچ تک ڈاؤن رکھا ہے تاکہ کچن زیادہ تر دھلتا ہے تاکہ پانی ڈرائنگ روم میں نہ آئے. اس طرح یہ فریج رکھنے کی جگہ ہے. یہ رف اسکیچ کیبنٹ کا، یہ ذرا لمبائی میں کیبنٹ ہوگا. یہ نیچے الماریاں ہوں گی، دراز ہوں گے. یہ انشاءاللہ پلستر سوکھ جائے پورا، پھر اگلا سٹیپ اس کا ہے کیبنٹس کا. یہ ویرونا سیڑھیاں سٹیپس لائی ہوئے ہیں، یہ پالش ہوئے ہیں، ان کو بھی ابھی لگائیں گے. اس گھر کی ہائٹ چھتوں کی 10.5 فٹ سے زیادہ رکھی ہے کیونکہ 5 مرلے کا گھر ہے. زیادہ تر یہ تنگ ہوتا ہے تو اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے ہائٹ زیادہ رکھنے سے کہ گھر کھلا کھلا لگتا ہے. یہ ایلومینیم ونڈو ماسٹر سائز. یہ اس کمرے کا کیبنٹ 22 انچ، کیبنٹ نہیں سوری کبٹ پوری چھت تک جائے گی. یہ اس کا واش روم ہے. یہ ایرانی ٹائل لگایا گیا ہے. یہ بعد میں تیار ہو گیا اس طرح. یہ کیمرے میں صحیح کلر نہیں آ رہے لیکن یہ وائٹ اور جینز کا کلر اس طرح، اس جینز کا ٹون اس ٹائل پہ ہے. چوکاٹ وغیرہ 9 انچ. یہ اس کا دوسرا کمرہ، سامنے دروازہ ہے. یہ لانڈری
ادھر نلکے وغیرہ لگائے جائیں گے بعد میں. یہ چونکہ ابھی گرے اسٹرکچر بنا ہے تو صفائی اس طرح نہیں ہے کیونکہ فنیشنگ تو ابھی نہیں ہوئی. اور یہ اس طرح ایئر انٹیک کے لیے کراس وینٹیلیٹنگ، اسی کے سامنے کھڑکی ہے یہ ایلومینیم کی، اور یہ روشن دان. اس کو بھی ڈاؤن رکھا گیا ہے اس ایریا کو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ اس کمرے کی الماری، یہ واش روم کے اوپر سٹور، یہ اس واش روم کا ٹائل ایرانی. یہاں پہ شاور کیبن ہوگا. یہ واش روم اس فارمولے سے بنے ایل، مطلب یہ دروازہ کھلے گا اس طرح تو سامنے واش بیسن، اور ادھر کموڈ WC، اور ادھر آپ کا شاور اگر ہم ادھر کرتے ہیں تو یہاں ظاہری بات ہے ٹوٹیاں بھی نکلی ہوں گی اور بالٹی وغیرہ بھی خواہ رکھتا ہے بندہ، تو پھر واش بیسن جانے میں مسئلہ ہے. اس لیے یہ ایل شیپ میں اس کا فارمولہ ہے، اس طرح ایل شیپ میں ایسیسریز لگاتے ہیں، واش بیسن، کموڈ اور یہ شاور. اور یہ پلستر، اس کی کوالٹی دیکھیں بالکل سٹیل فوم سب مضبوطی کے لیے مارا گیا ہے اس پہ. یہ یہ جس طرح سیڑھیاں لگائیں گے وہاں پہ پالش ہوا ہے ماربل، تو وہ پہلے سے نہیں لگایا نا تاکہ اسکریچز نہ پڑے. یہ رنگ کے بعد یہاں پہ بھی گرینائٹ لگے گا سٹیپس پہ، اور یہ آپ کی نچ ہو گئی، اور یہاں پہ بھی گرینائٹ لگے گا. یہ ہمارا آفس میں ہم بناتے ہیں، یہ اس طرح 3D ڈرائنگ دے دیتے ہیں. یہ جس طرح گیٹ وغیرہ سب ڈیزائن اسی طرح. یہ اس کی ڈیٹیل ڈرائنگز ہوگی ہر ایک چیز کی. یہ ورکنگ ڈرائنگ ہے، ڈیٹیل دی ہوئی ہے ساری چیزوں کی کہ یہ ہمارے جو لائن ہے یہ کتنے فاصلے پہ ہوں، اس کا سائز. یہ گیٹ کا ڈرائنگ، یہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ. ابھی یہ رونا ماربل، یہ بھی سٹیئرز، اس کا رائزر چینج رکھا گیا ہے اور ٹریڈ 12 انچ. یہ چڑھنے میں سب سے آسان ہے یہ والا ڈیزائن. یہ بھی پلستر ہونا باقی ہے. یہ PR1 اینٹ، اس کی موٹائی، لمبائی، چوڑائی بہت زبردست ہوتی ہے اس اینٹ کی. یہ غازی والی ریت لائی گئی ہے پلستر کے لیے. یہ سٹور ہلکا پھلکا شیڈ ہے صرف. اور یہ ایکسٹینشن، اس کو اردو میں داڑے بولتے ہیں کیونکہ یہاں پہ جس طرح آپ نے نیچے دیکھے واش روم تھا، تو یہ فیوچر میں اگر یہاں دوسرا چھت بنے یعنی فرسٹ فلور، تو یہ اینٹیں اس داڑوں میں پھر اس طرح باندھے جائیں گے. کالم وغیرہ پہلے سے دیے ہوئے ہیں. اور اس طرح یہ شیڈ ہے، یہ نکالا گیا ہے تاکہ یہ بھی واشنگ مشین وغیرہ یہاں پہ اگر رکھنے ہو تو محفوظ رہے. اور بس گرے اسٹرکچر ہے، سامان وغیرہ کو نوٹ نہ کریں، سب ادھر ادھر پڑا ہوگا.
یہ ایس ایم ڈی لائٹ 1 2 3 4 4 ایس ایم ڈی لائٹ ہے یہاں. یہ انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک اور اسی طرح یہ سارا ڈیزائن وغیرہ. تھینک یو فار واچنگ.